جہیز کے رسم و رواج کے اوپر میں بات کروں گا کہ نک نہیں بچتا بچو تیرا جتنا زور تو لالے پٹھے رواجا ماں پڑ گئے ہم نکل گئے دیوالے رہ پھٹکڑ ہو گئے کچھ نہیں رہا ایک بیٹی تھی بیائی جہیز وایوں گن گن رکھا جو گوٹی کنا کسائی اور جم جاوا وہ اپنی جمیاں اکھاں چربی آئی رہ ٹنگ پہ ٹنگ چڑھا کے بیٹھا جو باپ کی حکم آئی اور دیکھو کہ بندہ بن جا چھوڑ رواج اکھاں کھول تم بولے بندہ بن جا چھوڑ رواج اکھاں کھول تم بولے ایک دن تیرا اگے آوے گی جو ہونا ہے وہ بولے اور جے قدرت نے دیا گیڑا تیرا سب کچھ کھولے رہ پیسے کی سج دج دیکھی ہم نے اج کوڈ رہی نہ کھولے اور قوم اپنی کے بچے دیکھے کم نے کوئی دندے سارا دن آوارا گردی پکڑ دے پھرا پرندے اور بلبل توتے چڑیاں گلسر رکھی پھرا وہ کندے رے ہور قوما کے بچے دیکھے بیچ دے پھرا وہ انڈے اور جد بھی میں یا سوچوں امبر میرا دل دہل سا جاوا جد بھی میں یا سوچوں امبر میرا دل دہل سا جاوا کہ بنے گا اس قوم کا جو بیٹھ نکمیاں کھاوا رے عزت غیرت گڈ مڈو کہ سوچ دماغ میں جاوا دودھ ماں پا یو پانی ڈل گیا جوش کہاں سے آوا السلام علیکم